دہشتگردی کے خاتمے کے لیے پاکستان کا ایک بڑا قدم، سلامتی کاؤنسل کی پابندیوں سے متعلق قرارداد 1267 پر عمل درآمد کے لیے رہنما اصول جاری کر دیے۔ رہنما اصول اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی میں قومی کمیٹی نے تیار کیے ہیں۔ سیکرٹری خارجہ تہمینہ جنجوا کا کہنا ہے کہ پاکستان نے عزم، اجتماعی دانش اور مسلسل جدوجہد سے دہشت گردی کا خاتمہ کیا ہے۔ Watch your favorite Jio TV shows and programs anywhere, anytime, only on Sling TV. Enjoy the freedom of no long-term contract and free 8-day replay, making your favorite shows available for 8 days after they air. For more details, visit sling.com.